यहाँ पर मौजूद हैं इमाम शौकत साहब फर्स्ट टाइम है आज के सामने सबक पेश कर रहे हैं और उनके बगौल के हम ईमान के रसूलों का अकीदा सिखाया था कि जरूर कलाम से पहले तिलावत किए। अभी मैं अगर कहूँ कि हम कितने हैं जो खुदा की बादशाही में जाना चाहते हैं, कितने हैं जो अपनी शिफा को लेना चाहते हैं, सभी हाथ खड़े हो जाएंगे। कितने हैं अपनी ब्लेसिंग को, अपनी जिस्मानी बरकत को लेना चाहते हैं, सभी चाहते हैं। अगर मैं कहूँ कि कितने हैं जो स्लीव उठाना चाहते हैं, कितने आमीन। स्लीव का क्या मतलब? सो ये थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। बहुत से हाथ खड़े होते हैं काफी सारी चीजों के लिए, दौलत के लिए, बैंक बैलेंस के लिए, हर चीज के लिए, शिफा के लिए, ब्लेसिंग के लिए, बादशाही के लिए। लेकिन जब सलीब के लिए कहा जाए तो थोड़े से डर के हाथ हमारे उठते हैं, क्योंकि सलीब का मतलब है दुख। अगर कोई दुख सह नहीं सकता, दुख सहना बहुत जरूरी है। यीशु मसीह ने कहा कि अगर कोई मेरे पीछे आना चाहे तो क्या करे? पहले क्या करे? अपनी खुदी से इनकार करे कि मैं क्या हूँ, मेरे पास कितनी दौलत है, मैं कितना ताकतवर हूँ, मैं कितना घमंडी हूँ, मैं कितना अपने आप को क्या कुछ समझता हूँ। पहली बात यह है कि हम अपनी खुदी से इनकार करें, और दूसरा फिर काम है कि हम हर रोज अपनी सलीब उठाएं। और फिर लिखा है कि अगर कोई सलीब उठाकर मेरे पीछे नहीं होता वो मेरा शिगिर्द नहीं। शिगिर्द बनने के लिए दुख मस्ट है, सलीब उठाना मस्ट है। शिगिर्द बनने के लिए हमें मुसीबतों से गुजरना बड़ा जरूरी है। पलूस रसूल का अक्सर औकात कोई भी खादम, बड़े से बड़ा, छोटे से छोटा खादम कोई सरबत देता है, जरूर वो अपनी उस पैसे में पलूस रसूल को याद करते हैं या दाऊद को याद करते हैं, क्योंकि ये वैसे तो सारे जिन्होंने अपना अपना काम किया है बहुत खूबसूरत किया, और पलूस रसूल को हम इसलिए याद करते हैं कि वो कहता है कि मेरी मानद बनो जैसे मैं मसीह की मानद बनूं। कैसे वो बन गया था मसीह की मानद? आसानी से बन गया? बहुत मुश्किलों से गुजरना पड़ता है। मसीह की मानद बनने के लिए हमें भूखा रहना पड़ता है। मसीह की मानद बनने के लिए हमें अपनी खुदी से इनकार करना पड़ता है। मसीह की मानद बनने के लिए हमें अपने आप को जमीन मट्टी में लेकर जाना पड़ता है। मसीह की मानद बनने के लिए हमें अपने आप को कमजोर बनाना पड़ता है, फिर जाकर हम मसीह की मानद बन सकते हैं। वो कहते हैं बन नहीं गया हूं मैं मसीह की मानद बनता हूँ। हर रोज वो कहता है कि मैं मसीह की मानद बनता हूँ, मैं अपनी खुदी से इनकार करता हूँ, मैं अपनी किसी ऐसी चीज पर फख्र नहीं करता, ना दौलत पर, ना तालीम पर, किसी चीज पर फख्र नहीं करता, सिर्फ फख्र करता हूँ तो मैं यीशु मसीह की सलीब पर फख्र करता हूँ। क्योंकि उसने अगर वो कहता है कि इंसान होते हुए कोई भी अगर हम भी ऐसा काम करते हैं, इंसान होते हुए हमें बहुत सी ख्वाहिशें हैं, बड़ी जरूरतें हैं, और फिर वो एक और बात कहता है कि कौन सी चीज मुझे मसीह की मोहब्बत से जुदा कर सकती है। सो कोई भी ऐसी चीज जब हम चीजों पर फख्र करते हैं, अपने ऊपर फख्र करते हैं या अपने औहदे पर फख्र करते हैं, सो हम पीछे रह जाते हैं। आगे बढ़ने के लिए हमें बहुत कुछ करना पड़ेगा। हमें प्रोसेस से गुजरना बहुत जरूरी है। प्रोसेस क्या है? सलीब का ये लेंस रोजों के अब तो डबल है, दोनों तरफ रोजे हैं। तो हमें बाहर जब निकलते हैं तो हमें एहसास होता है कि क्या हम क्या कर सकते हैं।
کیا کرنا ہے. پچھلے سنڈے میں میں نے یہی بتایا کہ جب ابھی روزے شروع نہیں ہوئے تھے تو ہم اپنے اوپر غور کریں, اپنے کاموں پر غور کریں, ہم نے کتنا احترام کیا ہے اپنے روزوں کو. اور آج کا جو عنوان ہے اس نے اسے گناہ ٹھہرایا. خدا نے اسے, یعنی کہ یسوع مسیح کے بارے میں یہ عنوان ہے. اس کا مطلب خدا نے, یعنی کہ خدا نے اپنے بیٹے کو گناہ ٹھہرایا. وہ گناہگار نہیں تھا, اس کے بارے میں لکھے کہ اس کے منہ میں چھل نہیں تھا, وہ اس کی زندگی میں کوئی ایسی بات نہیں تھی. اور جب یسوع مسیح کے بارے میں جانتے تو خود آ کر زمین پر جب اس نے ارشاد عظیم کیا, وہ کہتا ہے کہ کون ہے جو مجھ میں گناہ ثابت کر سکتا ہے. اس کی ذات میں گناہ نہیں تھا, اس کی سوچ میں گناہ نہیں, اس کا کسی بھی. اور یہاں پر دیکھیں کہ جب یہ سارا جو پروسیجر شروع ہوا تو جب ان کو بادشاہوں کے سامنے پیش کیا اور ہیروڈیس کے سامنے پیش کیا گیا اور اس نے بھی انکار کر دیا کہ اس کے اندر کوئی گناہ نہیں, میں کس چیز کی اس کو سزا دوں. تو اس کے سامنے جب اس کو پیش کیا گیا اس نے بھی کہہ دیا کہ میں اس کی ذات میں کوئی گناہ نہیں دیکھ رہا, اور گناہ اس کی زندگی میں نہیں تھا. کوئی بات بھی اس کی زندگی کے اندر ایسی نہیں تھی جسے وہ گناہگار ٹھہرایا جائے. حالانکہ بے شمار الزام لگے, یہ زانیوں کے ساتھ رہتا ہے, یہ گناہگاروں کے ساتھ کھاتا پیتا ہے اور یہ ساری چیزیں, لیکن پھر بھی اس کو گناہگار ٹھہرایا گیا. اس کا سبب کون ہے؟ کس کے لیے وہ, کس لیے وہ گناہگار ٹھہرایا گیا, کیوں گناہگار ٹھہرایا گیا, اس کا ریزن کون ہے؟ میں اور آپ, میں اپنے سے شروع کرتا ہوں. ریزن کون ہے؟ میں اور آپ. اس کا ریزن ہے کہ وہ ہمارے لیے گناہگار ٹھہرایا گیا. اس کی ذات میں گناہ نہیں تھا, اس کی سوچ میں گناہ نہیں تھا, وہ بے عیب بھرا ہے. ہاللیلویا. اور وہ گناہگار ٹھہرایا گیا اور اس کا ریزن میں اور آپ ہیں. ہاللیلویا. ایک ہمارا مقدس کالوسیس کا خط ہے, دوسرا خط, اس کے چھٹے باب کی ہم 21ویں آیت, آخری آیت. جو گناہ سے واقف نہ تھا, جو گناہ سے واقف نہ تھا, کوئی اس کو واقفیت ہی نہیں تھی گناہ سے, وہ گناہ کو جانتا ہی نہیں تھا, کیونکہ وہ کواری مریم سے پیدا ہوا تھا, وہ روح القدس کی وساطت سے پیدا ہوا تھا اور خدا کی مرضی سے پیدا ہوا تھا, اور وہ تو گناہ کو جانتا ہی نہیں. بے شمار نبیوں پیغمبروں نے اس بات کا اقرار کیا ہے کہ وہ گناہگار نہیں تھا. بادشاہ تک پکڑنے والے بھی کہہ رہے کہ اس میں تو کوئی گناہ نہیں. تو کیا لکھا ہے؟ جو گناہ سے واقف نہ تھا اور اسی کو اس نے ہمارے واسطے, اسی نے اس کو ہمارے واسطے گناہ ٹھہرایا. وہ ٹھہر گیا ہے ہمارے لیے. میرا اور آپ کا بوجھ اس پر ڈالا گیا ہے, میرے اور آپ کے گناہ اس پر لاتے گئے ہیں, میری اور آپ کی خطائیں برائیاں اس پر لاتی گئی ہیں. حالانکہ وہ گناہگار نہیں تھا, اس کی ذات میں گناہ نہیں تھا, اس کی سوچ میں کوئی گناہ نہیں تھا, لیکن باپ کی اس مرضی کو اس نے پورا کیا. باپ نے اپنی مرضی سے اپنے بیٹے کو گناہگار ٹھہرایا. اور گناہگار ٹھہرانے کا ریزن کون ہے؟ میں اور آپ, میرے اور آپ کے گناہ. اگر وہ آج گناہگار نہ ہوتا تو شاید میں یہاں پر نہ ہوتا. اگر آپ آج یہاں پر ہیں تو یہ یسوع مسیح کی مہربانی ہے کہ اس نے ہمارے گناہوں کو اپنے اوپر لیا اور ہمیں آزاد کیا اور ہمارا فدیہ دیا, ہمارا کفارہ دے کر وہ ہمیں اس نے کیا کر دیا ہے؟ آزاد کر دیا. جو گناہ سے واقف ہی نہیں تھے اور وہ ہمارے, اس نے ہمارے واسطے گناہ ٹھہرایا تاکہ ہم اس میں ہو کر خدا کی راست بازی ہو جائے. اس میں ہو کر اگر ہم خدا کی راست بازی ہو جائیں گے تو شاید کوئی کام بن سکتا ہے, شاید کوئی بات بن سکتی ہے, بشرطے کہ ہم اس میں ہو, یسوع مسیح میں داخل ہو, یسوع مسیح کو اپنا شخصی نجات دہندہ
हालांकि वो हमारी खताओं के सबब से घायल किया गया, हालांकि वो हमारी खताओं, मेरे गुनाह थे, हालेलुया, सब कहें मेरे गुनाह थे, मेरे गुनाहों के लिए वो क्या हुआ? घायल हुआ। घायल का क्या मतलब है? जख्मी हुआ, उसके हाथों पांव में कील ठुकवाए गए, उसकी पसली में नेज़ा मारा गया, सर पर कांटों का ताज पहनाया गया और जमीन पर टांग दिया गया। और उसमें कोई खता थी? किसकी खता थी? मुकद्दस यूहन्ना रसूल फरमाते हैं पहले बाब की 29 में आयत, देखिए वो खुदा का फर्रा जो दुनिया का बोझ उठा ले जाता है। हालेलुया, सारा बोझ उसने उठा लिया और हमें आजाद करने के लिए सारा कुछ किया। और इसमें प्लानिंग किसकी है? बाप की प्लानिंग है। हालांकि वो हमारी खताओं के सबब से घायल किया गया और हमारी बदकिरदारी के बायस कुचला गया। हालेलुया, हमारी बदकिरदारी के बायस क्या हुआ? कुचला गया। कुचल जाने का मतलब आता होगा सबको, और कितना ये कैसा मंजर होगा। हम एक दिन मर्चे में बात कर रहे थे कोड़े की, कैसा कोड़ा था सर? रोंगटे खड़े हो जाते हैं अगर आप उसकी सिर्फ उसकी डेफिनेशन को जान सके, अगर उसकी पूरी सच्चाई को जान सके। घोड़ा है क्या था, किस तरह का घोड़ा था? हमें सिर्फ घोड़ों का पता है, काम 40 घोड़े उसको लगे थे। जब उसकी गहराई को देखे घोड़ा है क्या था, बना कैसे था, तो रोंगटे खड़े हो जाते। ऐसा हमारी खातिर में क्या हुआ? घायल, कुचला गया और हमारी सलामती के लिए उस पर सियासत हुई ताकि हम सलामत रहें। और उस पर सियासत हो रही है, उस पर कुरे डाले जा रहे हैं, उसका कुर्ता उतारा गया है और उसको बांटा जा रहा है, एक दूसरे में दमिश्क में उड़ाया जा रहा है। किसके लिए? मेरे लिए, आपके लिए। हालांकि उसकी साथ में कोई गुनाह नहीं, वो गुनाहगार बनाया गया, वो ठहरा ताकि उसके मार खाने से हम शिफा पाएं। हालेलुया, अभी गीत गए, तेरे मार खाने से यीशु मैंने शिफा पाई। बड़े आसानी से गा ऐसे कहीं सबको आता हो, बड़ी आसानी से हम ये वर्ड्स ये इसको गा रहे हैं। तेरे मार खाने से यीशु मैंने शिफा पाई। और शिफा के पीछे अगर देखें कि किस तरह शिफा बहुत मुश्किल काम था, मुश्किल खड़ी थी, लेकिन फिर भी वो मेरे और आपके लिए सारे दुख सही चलिए। हम सब भेड़ों की माने भटकेंगे। हम क्या हुए? भेड़ों की माने भटकेंगे। जब सलीब का मंजर देखे तो जितने भी शिविर थे पकड़ा गया, कितने शिविर थे तितर हो गए, सारे भाग गए, डर गए, मैं इनकार कर रहे पत्र जैसे जो कहता था मैं तुझसे पहले मरने के लिए तैयार हूँ, वो भी एक इनकार कर। और पहले वो कह रहा था मैं तुझसे पहले सलीब पर चढ़ने, मैं तेरे लिए मरने के लिए तैयार हूँ। और यीशु मसीह दिलों और दिलों से वाकिफ है और उसने कहा कि तू आज ही रात मुर्दे के बांग देने से पहले 3 बार मेरा क्या करेगा? इनकार करेगा। हम सब भेड़ों की मानक भटकेंगे। हम में से हर एक अपनी राह को, हर एक अपनी राह को, आज भी यही है, ईश्वर का इंतजार है, गुजरेगा फिर हम अपने अपने कामों में लग जाएंगे। चंद दिन बड़ा है, हम आएंगे, आगे दिन आने वाले हैं। ईद फसा है, फिर पाम संडे, फिर गुड फ्राइडे, फिर ईस्टर और उसके बाद फिर पूरा साल 11 महीने हमें कोई पता नहीं क्या कर रहे हैं।
ہم میں سے ہر ایک اپنی راہ کو پھرا، پر خدا نے ہم سب کی بدکرداری اس پر لاد دی۔ ہم سب کی بدکرداری اس پر لاد دی، اس پر۔ یہ یوحنا کی بات یاد رکھتے ہوئے کہ وہ دیکھو خدا کا پھرا جو دنیا کا بوجھ اٹھا لے جاتا ہے۔ سو آج ہم دیکھیں آگے بڑی خوبصورت آیت ہے کہ جیسے پھرا اپنے ذبح کرنے والوں کے ساتھ اور بھیڑ اپنے بال کترانے والوں کے ساتھ چلتی ہے، اسی طرح وہ بھی جب گسرنی باغ میں پکڑنے کے لیے آئے تو پطرس نے بھاگ کر ایک سپاہی کا نام اڑا دیا اور یسوع نے کہا کہ اگر میں چاہوں تو باپ سے درخواست کروں وہ لاکھوں تمہار فرشتے زمین پر بھیج دے جو میری حفاظت کر سکے، لیکن نہیں، میں باپ کی مرضی کو پورا کرنا چاہتا ہوں۔ ہاللیلویا۔ ہم کتنے ہیں جو باپ کی مرضی کو پورا کرتے ہیں؟ ہم اپنے باپ کی جسمانی باپ کی مرضی نہیں پوری کرتے تو آسمانی باپ کی کیسے مرضی پوری کرتے؟ وہ کہتے ہیں دن رات میری عبادت کرو، میری پرستش کرو اور اس میں فائدہ بھی پائے۔ یہ کام سے ہٹ کر لیکن استثناء کی وسائل سے آپ آ کر اپنے پورے دل اپنی پوری جان عقل طاقت سے میری عبادت کر دو، میں بولے کس کا فائدہ ہے؟ میں تمہاری روٹی اور پانی میں اور کتنے نہیں چاہتے کہ ساری عمر کتنے جو بندے آئے کہ میں کوئی چاہتے کوئی کہے کہ میں بڑا تاکہ آگے دنیا تو حالات کو میں جی بڑا اچھا کہتے کوئی بھی کیونکہ خدا کہتا ہے کہ تمہاری افراد وہ کلام میں لکھا ہے کہ وہ کسی کی ہلاکت نہیں چاہتا بلکہ چاہتا ہے کہ ہماری توبہ تک وہ آج بھی ہمیں موقع دیتا ہے کہ ہم اپنی گناہوں کا اقرار کریں۔ جو اپنے گناہوں کا اقرار کر کے جو ترک کرتا ہے وہ بھلائی دیتا ہے۔ ہاللیلویا۔ تو وہ میری خاطر قربان، اس میں کوئی گناہ نہیں۔ ایک آخری آیت ہے اس دور میں اگر دیکھیں تو جب یسوع مسیح کو صلیب دیا گیا اور اسکالر کہتے ہیں کہ اس سیزن میں یا اس سال میں یا اس سالوں سے پہلے جتنے بھی صلیب دیے گئے تھے بہت سی صلیبیں ہوئی لیکن آمد کوئی نہیں ہوئی، بچانے والی کوئی نہیں، فدیہ کفارہ دینے والی کوئی نہیں۔ اس سے پہلے بشمار اور تقریباً 5,56,500 تقریباً 5,56,500 صلیبیں دی گئی تھی اور امر کوئی نہیں ہوئی تھی۔ واحد یسوع مسیح کی صلیب تھی جو امر ہوئی جس میں ہمارا جس کے وسیلہ سے آج ہم سانسیں لیتے، آج ہم یہاں پر موجود ہیں، آج ہم اس جگہ پر پلپٹ پر جگہوں گھروں پر اپنے مذہبوں پر دعا کر رہے ہیں، آزاد ہیں۔ میں چلتے ہیں رومیو 6:22 مگر اب گناہ سے آزاد اور خدا کے غلام ہو کر اب گناہ سے آزاد اور خدا کے غلام ہو کر غلام کس کو کہتے ہیں؟ ملازم۔ ایک تو نوکر ہوتا ہے ایک غلام ہوتا ہے، ایسا یہ کیا ہوتا ہے؟ نوکر کو پتا ہے کہ 6 گھنٹے میں 8 گھنٹے 10 گھنٹے ڈیوٹی ہے، صبح 6 بجے جب 8 بجے ہوں گا 10 بجے میں تو غلام کی کوئی ڈیوٹی نہیں، اس کی چھٹی کوئی نہیں، وہ غلام ہے، وہ مالک کی مرضی پر اٹھتا ہے، اس کی مرضی پر کھاتا ہے، اس کی مرضی پر سوتا ہے، اس کی مرضی پر چلتا ہے، وہ آزاد نہیں۔ تو جو گناہ کے قبضہ میں ہے وہ غلام ہے، آج گناہ کے غلام ہے۔ اگر اس سے بچنا چاہتے تو ہمیں یسوع مسیح کو پہننا بہت ضروری ہے۔ پڑھیں مگر اب گناہ سے آزاد اور خدا کے غلام ہو کر تم کو اپنا پھل ملا جس سے پاکیزگی حاصل ہوتی ہے اور اس کا انجام ہمیشہ کی زندگی ہے۔ 22 آیت پوری ہے۔ مگر اب گناہ سے آزاد ہو اور خدا کے غلام بن کر تم کو اپنا پھل ملا جس سے پاکیزگی حاصل ہوتی ہے اور اس کا انجام
ہمیشہ کی زندگی ہے. اگر جاننے میں ہمیشہ کی زندگی ہو ہمیں اپنے ایمان برقرار کرنا. یسوع مسیح کو دعوت کلام کے وسیلہ سے مجھے اور آپ کو برکت دے.